کی صدا علی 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 مدد آنے لگی ہیرن سے زینب کی صدا علی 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 مدد علی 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 مدد بے کسی ہے میرے بھائی کی دیکھے کوئی کتنے باقی ہے ستم اتنا بتا بابا مادر
ستم شام غربت کے اندھیروں میں لٹے ہیں گرم آقا امام لگانے لگے اب اہل ستم لٹنے لگی ہائے اب سر سری داغے دا آخری شعر لگی ہائے اب